नाजरीन, मैं हूँ कुर्बान बलोच। आपको अपने प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। जिन दोस्तों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, इसको सब्सक्राइब करें और वॉच करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। आज मैं कुछ मज़ीद एक इन्फॉर्मेशन के साथ आपके सामने रूबरू हुआ हूँ। वो ये है कि मुल्क में कोरोना है, जो माली वसाइल हैं उनकी कमी है, शदीद कमी है। हम उधार ले रहे हैं, हम भीख मांग रहे हैं, हम सारी दुनिया को ये कह रहे हैं कि हमारी मदद करें। लेकिन दूसरी तरफ हम नए इदारे बनाने जा रहे हैं। इदारे कहाँ बनाने जा रहे हैं तो इसके तफसीलात मैं आपको अब बता ही देता हूँ। और ये डिटेल मज़े वाली बात है। वज़ारत आबी वसाइल इस वक्त उसके ज़ेरे निगरानी 4 इदारे मौजूद हैं और चारों का काम तकरीबन टेक्निकल लेवल का काम है। उसमें पाकिस्तान कमिश्नर फॉर इंडस वाटर्स है, जो इंडिया के साथ पानी के हमारे मसाइल हैं या दुनिया के साथ जो पानी के मसाइल हैं, वो इस इदारे की ज़िम्मेवारी है कि वो उसको डील करे, गुफ्त शुनीद करे, बातचीत करे, उन मसाइल को हल करे। या दुनिया के किसी फोरम में अगर कोई केस वगैरह जाता है तो ये केस इसी फोरम के थ्रू जाके लड़ा जाता है। दूसरा इदारा है चीफ इंजीनियरिंग एडवाइज़र का, जिसका काम एडवाइज़ करना है। इंजीनियरिंग के जो भी मामलात हैं, पानी के हवाले से जो भी मामलात हैं, उसके हवाले से वो एडवाइज़ करे। इरसा है, जिसका काम पानी की तकसीम है, सूबों के दरमियान पानी की असेसमेंट है, उसके अवेलेबिलिटी को देखना है, सूबों को शेयर देना है और उसके जो ऑपरेशन है डैम्स का उसको देखना है। और तीसरा है, चौथा है वापडा का वाटर विंग, जो ऑलमोस्ट उसके वो भी इसी वजारत के नीचे ताबे है। अब वजारत ने एक समरी मंजूर की है, उसके कंप्यूटर जो इंतज़ामिया है उसने एक समरी मंजूर की है, जिसके तहत वजारत में एक नया टेक्निकल विंग कायम किया जाएगा। उसके लिए 94 पोस्ट्स कायम की गई है और उसमें एक पोस्ट है जॉइंट सेक्रेटरी लेवल की, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर जनरल की पोस्ट है, एक डीजी की 2 पोस्ट्स हैं, डायरेक्टर की 4 पोस्ट्स हैं और डिप्टी चीफ की पोस्ट्स हैं। उसके अलावा 18 ग्रेड, 19 ग्रेड और तकरीबन 17 से 21 तक की 25 पोस्टें क्रिएट की जा रही हैं और 1 से 16 की 74 पोस्टें क्रिएट की जा रही हैं। ये पोस्टें क्यों क्रिएट की जा रही हैं, ये मज़े वाली बात है। मज़े वाली बात ये नहीं है कि ये पोस्टें क्रिएट की जा रही हैं, हमारे पास पैसे भी नहीं हैं, हम जो इदारे हैं वो भी काम नहीं कर रहे हैं, उनको हम प्राइवेटाइज करने जा रहे हैं और कहते हैं कि वहाँ लोग नाअहल बैठे हैं। लेकिन हम उनको ठीक करने के बजाय हम नए इदारे कायम करने जा रहे हैं। इसकी मज़ेदार जो कहानी है वो ये है कि जो लोग, कुछ फारिग लोग बैठे हैं, कुछ लोग वजारत में जो डिप्यूटेशन में बैठे हैं, उनको एडजस्ट करना है इनकी बड़ी पोस्ट्स पे। जो एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर जनरल की पोस्ट कायम की जा रही है वो एक साफिशो पोस्ट होगी, 21 ग्रेड के बराबर होगी, वो जॉइंट सेक्रेटरी के लेवल की पोस्ट होगी और कोई भी आउटसाइड डेपुटेशन पे अमलदार उस पोस्ट को पे काम कर सकेगा। जब आपके पास टेक्निकल इदारे मौजूद हैं, चीफ इंजीनियर एडवाइज़र की पोस्ट मौजूद है, इदारा मौजूद है, वो वजारत के ताबे है, उसको काम करना है, उससे काम नहीं लिया जा रहा। वापडा का जो वाटर विंग है वो आपके ताबे है मिनिस्ट्री के, इरसा उसके ताबे है, पाकिस्तान कमीशन फॉर इंडस वाटर उसके ताबे है। लेकिन उसके बावजूद इस वजारत को एक और नई टेक्निकल विंग की ज़रूरत है। और कहा जा रहा है, ज़राए का कहना ये है कि वजारत में एक डिप्यूटेशन पे बासर एक इदारे का मुलाजिम डिप्यूटेशन पे बैठा है, जो इस वक्त भी एडिशनल सेक्रेटरी की पोस्ट पे काम कर रहा है, जॉइंट सेक्रेटरी की पोस्ट उसके पास है, पाकिस्तान कमिश्नर फॉर इंडस वाटर्स की पोस्ट उसके पास है, के पीडी की पोस्ट उसके पास है। उसके पास क्या क्या नहीं है, लेकिन उसको एक मज़ीद पोस्ट चाहिए।
ذرائع کا کہنا ہے کہ اس کا مقصد یہ ہے کہ چیف انجینئرنگ ایڈوائزر کی جو پوسٹ ہے، جو ٹیکنیکل پوسٹ ہے، اس کو اس وقت بھی کام کرنے نہیں دیا جا رہا، اس کو فارغ کر کے اس پوسٹ کو بھی وزارت کے ماتحت انڈر کیا جائے۔ اس کا سارے مقصد یہی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ ذرائع یہ کہتے ہیں کہ اس ٹیکنیکل جو ونگ ہے اس کو بنانے کا مقصد یہ بھی ہے کہ وفاق اور صوبوں کے جو زیر نگرانی جو پانی کے جو ایشوز ہیں، پروجیکٹس ہیں، منصوبہ جات ہیں، ان کو بھی دوبارہ کنٹرول کر کے صوبوں سے لے کر اس وزارت کے ماتحت کیا جائے۔ اس کے ٹیکنیکل جو بھی معاملات ہیں یہاں وفاقی وزارت دیکھے، اور صوبوں سے جو پانی کے جو 18ویں ترمیم کی روشنی میں جو ڈپارٹمنٹس صوبوں کے پاس چلے گئے تھے ان کو چھیننے کا یہ عمل ہے۔ 2 سے 3 شکار کیے جا رہے ہیں اس سے۔ ایک تو چیف انجینئر ایڈوائزر کی پوسٹ ختم کر کے اس پہ ایک ڈیپوٹیشن پہ موجود بندے کو یہ پوسٹ دی جائے، اور یہ 21 گریڈ کی پوسٹ ہوگی، اور اس کے ساتھ ساتھ جو صوبوں کے جو پروجیکٹس ہیں ان کو بھی وفاق میں واپس لیا جائے۔ اور چوتھی بات یہ ہے کہ وابڈا کے پاس جو یہ بھاشا ڈیم اور دیامیر کے پروجیکٹس ہیں، یہ بلین روپیز کے پروجیکٹس ہیں، بلین روپیز کیا، بلین ڈالرز، 15 ارب کا تقریباً یہ بھاشا کا پروجیکٹ ہے، 4 سے 5 ارب ڈالر کا یہ دیامیر کا پروجیکٹ ہے۔ تو ان پروجیکٹس کو بھی وابڈا سے لے کر اپنے پاس رکھا جائے، تاکہ ان کو چلانے میں جو اپنی جو نوکری ہے اس کو رکھا جائے اور معاملات کو چلا جائے۔ ذرائع کہتے ہیں کہ ابھی بھی صورتحال یہ ہے کہ وزارت میں 2 ارب روپے سے زیادہ کے جو پروجیکٹ ہیں وہ DWP 2 ارب سے کم جو پروجیکٹ ہیں وہ DWP میں منظور کیے جاتے ہیں۔ اس میں نہ صوبوں کا کوئی نمائندہ ہے، اس میں نہ کوئی وابڈا کا نمائندہ ہے، نہ ارسا کا نمائندہ ہے، نہ فیڈرل فلڈ کمیشن کا نمائندہ ہے، لیکن اس میں ڈیپوٹیشن پہ موجود ایک وزارت میں موجود ایک بااثر افسر اس میں ضرور شامل ہے۔ کہانی یار کیا کیا بتائی جائے، کیسے معاملات یہ بنائے جاتے ہیں اپنے دوستوں یاروں کو نوازنے کے لیے، اپنے آپ کو نوازنے کے لیے۔ جس کے پاس اختیارات ہیں وہ کس طرح کے گیم کھیلتے ہیں، کوئی آپ اندازہ نہیں کر سکتے۔ اب ریسنٹلی اشتہار دیا گیا ہے پاکستان کمیشن فار انڈس واٹرز کے لیے اشتہار دیا جا رہا ہے۔ یہ پوسٹ 2018 میں خالی ہوئی تھی۔ اس کے بعد اس کی چارج تھا شیراز لطیف میمن کے پاس تھا، اس کے پاس چارج تھی۔ اب کچھ 6 مہینے پہلے یہ چارج ختم ہوئی، اب وہ چارج بھی جو وزارت میں جوائنٹ سیکرٹری ہے جو ڈیپوٹیشن پہ ہے اس کے پاس موجود ہے۔ اب اس میں پوسٹ جب یہ اشتہار دیا جا رہا ہے اس میں جو پاکستان کمیشن فار انڈس واٹرز ہے اس کی ایج ہے اس کو چینج کیا جا رہا ہے، اب اس کی ایج 63 رکھا جا رہا ہے۔ وہ اس کے وجہ یہ ہے کہ مرزا آصف بیگ جو 2018 میں اس پوسٹ سے ریٹائر ہوئے ہیں، وہ جنوری 2021 میں 63 سال کے ہوں گے، اور اس کو یہ پوسٹ دینے کے لیے اس کی جو کرائٹیریا ہے ایج کی وہ چینج کر دی گئی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک ٹیکنیکل ایڈوائزر کی پوسٹ بھی وزارت میں قائم کی جا رہی ہے، اس کے لیے بھی سارے معاملات انتظامات تیار ہیں، اور اس کو جو ذمہ واری ہے، بھائی آپ کے پاس اتنے ٹیکنیکل ادارے موجود ہیں تو مزید ایک پوسٹ کی ضرورت کیوں ہے؟ وہ اس لیے ہے کہ جو ادارے بیٹھے ہیں ان سے کام نہیں لینا، اپنے لوگوں کو لگانا ہے، من پسند لوگوں کو لگانا ہے، ان کو نوازنا ہے۔ تو اس کے مزیدار بات اس میں جو یہ ہے کہ جب چیف انجینئرنگ ایڈوائزر کی پوسٹ موجود ہے، وہ کام کر رہا ہے، تو ٹیکنیکل ایڈوائزر کیا کرے گا؟ اب اس کے TOR آپ کو میں جب بتاؤں گا تو وہ آپ کو مزے والے لگیں گے۔ وہ یہ ہے کہ صوبوں کے جو موجودہ پانی جو پرائس ہے، واٹر پرائس پالیسی، اس کو وہ نظر ثانی کرے گا۔ بھائی کام صوبوں کا نظر ثانی وفاق میں بیٹھ کے ٹیکنیکل ایڈوائزر کرے گا، یہ تو عجیب لگ رہا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ پانی کے شعبے کی ترقی، ذخائر کرنا، سرحد پار جو مسائل ہیں پانی کے، وہ بھی اس پہ یہ تجاویز دے گا۔ تو
تو یہ تجاویز دے گا تو پاکستان کمشنر فار انڈس واٹرز کیا کرے گا؟ ارسا کا کیا رول رہے گا؟ چیف انجینئر ایڈوائزر کا کیا رول رہے گا؟ اور تیسری جو اس کی ذمہ داری ہے، نئے ہائیڈرو پاور پروجیکٹس کے لیے بھی یہ تجاویز دے گا یہ ٹیکنیکل ایڈوائزر صاحب، تو وابڈا کا کیا، اس کی موجودگی کا کیا جواز ہے؟ تو یہ سارے کہانیاں، قصے عجیب غریب یہ وفاقی حکومت میں ہو رہے ہیں. اس حکومت میں کیا ہو رہا ہے یہ ابھی تک سمجھ میں نہیں آ رہا. یا تو ناسمجھداری ہے یا بیوروکریسی اتنی شاطر ہے کہ وہ سارے کام اس حکومت سے نکلوا رہی ہے اور باقی جو ادارے موجود ہیں اس کو غیر مؤثر بنایا جائے اور صوبوں کے ساتھ وفاق کے مزید جھگڑے بڑھایا جائے. تو یہ ایک صورتحال تھی جو میں نے آپ کے ساتھ ڈسکس کی. ہمارا پروگرام آپ کو پسند آئے تو اپنے رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا. تو ملاقات ہوتی ہے اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.